اگر قرآن کے احکام سے غفلت نہیں ہوتی، اگر اغیار قوموں سے ہمیں قربت نہیں ہوتی، اگر آقا کی امت تارک سنت نہیں ہوتی، کبھی عزت نہیں چھنتی، کبھی ذلت نہیں ہوتی۔ مسلمان کرتے گر پابندی احکام قرآنی، تو پاتی خود بخود نور ہدایت نو انسانی، بلا گستاخی قرآن کی کرتے وہ نادانی، نہیں ہرگز کسی نادا کو یہ جرت نہیں ہوتی۔ اگر قرآن کے احکام سے غفلت نہیں ہوتی، اگر اغیار قوموں سے ہمیں قربت نہیں ہوتی، اگر آقا کی امت تارک سنت نہیں ہوتی، کبھی عزت نہیں چھنتی، کبھی ذلت نہیں ہوتی۔ کوئی ثابت کرے انجیل کی توہین کی ہم نے نہیں تردید کی ہرگز، فقط تحسین کی ہم نے عمل اس پر کیا جس کی تمہیں تلقین کی ہم نے، مؤثر پر شرافت سے یا دعوت نہیں ہوتی۔ اگر قرآن کے احکام سے غفلت نہیں ہوتی، اگر اغیار قوموں سے ہمیں قربت نہیں ہوتی، اگر آقا کی امت تارک سنت نہیں ہوتی، کبھی عزت نہیں چھنتی، کبھی ذلت نہیں ہوتی۔ حکومت فوج کی سب کوششیں حاصل ہے لا حاصل، مسلسل دن دناتے پھر رہے رہزن و قاتل، امیر کارواں کا حوصلہ ہے دید کے قابل، متاع کارواں لٹنے پہ بھی خفت نہیں ہوتی۔ اگر قرآن کے احکام سے غفلت نہیں ہوتی، اگر اغیار قوموں سے ہمیں قربت نہیں ہوتی، اگر آقا کی امت تارک سنت نہیں ہوتی، کبھی عزت نہیں چھنتی، کبھی ذلت نہیں ہوتی۔ www.dasquran.com